अस्सलाम वालेकुम। एक दफ़ा फिर इरफाना अयूब हाज़िर हैं। कैसे हैं आप सब? आज का टॉपिक अ, मेरी बहुत पसंद का टॉपिक है। पसंद इसलिए कहती हूँ कि हम सब दुनिया और दुनिया के मसाइल और दुनिया की के पीछे भागने को और दुनिया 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 को इतनी अहमियत देते हैं कि जब मैंने पहली दफ़ा दुनिया का मतलब ढूँढा कि मैं चाहती थी कि मुझे पता चले कि दुनिया का लिटरल मतलब क्या है। तो दुनिया जो है वो अरबिक ज़ुबान में कहा जाता है एक बिल्कुल बेकार सी चीज़ को, घटिया चीज़ को, कमतर चीज़ को। तो मैं बहुत हैरान हुई कि दुनिया का मतलब ये है? दुनिया का मतलब नाकारा चीज़, कमतर चीज़, घटिया चीज़, ये दुनिया का मतलब है? और हम क्या कर रहे हैं? हमने तो दुनिया को इतना अहम बना लिया है, दुनिया हमारे लिए इतनी ख़ास हो चुकी है कि हम उसके पीछे हर चीज़ को, हर कीमती चीज़ को, अपने वक़्त को, अपनी सेहत को बर्बाद करके इस दुनिया को कमाने के चक्करों में पड़े हुए हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आज इस दुनिया के तर्जुमे को, दुनिया के मानी को आपके साथ शेयर करूं और उसके बारे में आपसे बात करूं। सूरह लुक़मान आयत नंबर 33 में अल्लाह ताला कहते हैं कि बेशक अल्लाह का वादा सच्चा है, बस ये दुनिया की ज़िंदगी तुम्हें धोखे में ना डाले। और ऐसी कई ही आयत हैं जो कुरान करीम में हमारे अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि हमें याद दहानी के लिए कि दुनिया धोखा है, दुनिया में कहीं गुम ना हो जाओ तुम। रास्ता है, मंजिल नहीं रास्ता है। अगर आपने मिसाल के तौर पे लंदन जाना है और आप ब्रैडफोर्ड से निकलते हैं तो आपकी मंजिल लंदन है, आपकी मंजिल मैनचेस्टर नहीं है, बर्मिंघम नहीं है, कोई भी और शहर नहीं है। मगर अगर आप रास्ते में रुक जाते हैं, अगर कहीं मेला लगा हुआ है, कहीं राइड्स हैं, कहीं शॉप्स हैं, इतनी रंगीनी है, इतनी अच्छी यानी कि आपके रुकने की जगह हैं, जहाँ आप रुक जाएंगे और भूल जाएंगे कि ये मेरी मंजिल नहीं है, मैंने तो लंदन जाना था। तो वही वाली बात है कि दुनिया रास्ता है, मंजिल नहीं है। लेकिन हम ज़्यादातर हम में से अक्सर लोग जो हैं इसी दुनिया को मंजिल समझ बैठे। जब आप मंजिल समझेंगे तो आप उसका सारा इंतज़ाम करेंगे। जब आपको पता होता है कि मैं सफ़र में हूँ, हम जब भी सफ़र में जाते हैं, आप सब ने सफ़र किया होगा, आप जब भी सफ़र में जाते हैं, किसी भी मुल्क में आप हॉलिडे के लिए जाते हैं, इवन आप उम्रा हज करने के लिए जाते हैं, अपने वालदैन को मिलने के लिए जाते हैं जिन कंट्रीज़ में से आपका ताल्लुक़ है, तो अभी क्या होता है? 4 हफ़्ते, 2 हफ़्ते, 6 हफ़्ते आप जितना भी रहते हैं, उसके बाद आपको ये होता है कि मुझे वापस जाना है, मुझे अपने घर ब्रैडफोर्ड वापस जाना है या जहाँ से भी आपका ताल्लुक़ है, आपने वहाँ वापस जाना है। तो आप उसका उतना ही इंतज़ाम करते हैं। सफ़र की चीज़ें कितनी रखते हैं, पूरा घर तो लेके नहीं चल पड़ते ना। आप सारे कपड़े, सारी चीज़ें लेके तो नहीं चल पड़ते ना। आप मौसम के मुताबिक कुछ चीज़ें रखते हैं और बाकी चीज़ें आपको पता होता है कि मैंने वापस आ जाना है। दुनिया एक ऐसा स्टेशन है जहाँ आपने रुकना है, थोड़ा रुकना है और उसके बाद आपने वापस चले जाना है। लेकिन उस स्टेशन पे वापस जाना है जहाँ पर आपने हमेशा रहना है। तो आप देखें अपनी तैयारी के बारे में, आप देखें अपने घरों को, आप देखें अपने किचन के यूनिट्स को, अपने बर्तनों को, अपने कपड़ों को, अपनी चीज़ों को कितना बना लिया। क्या है कोई हिसाब कि आपके जाने के बाद क्या होगा इन चीज़ों का? उनकी कोई कदर किसी को नहीं होगी। तो आपको शौक है ना, आपने बनाया है। और फिर क्या है कि अल्लाह ताला क्या कहते हैं कि मैं आज़माऊँगा। सूरह मुल्क में अल्लाह ताला क्या कहते हैं कि मैं आज़माऊँगा उन लोगों को। सूरह मुल्क की आयत नंबर 2 में अल्लाह ताला कहते हैं वो जिसने मौत और हयात को पैदा किया ताकि वो तुम लोगों को आज़मा कर देखे कि तुम में से कौन बेहतर अमल करता है। ये रीज़न था आपको दुनिया में भेजने का।
آپ کا ٹیسٹ ہوگا، آپ فیل ہیں یا پاس ہیں یہ اللہ تعالیٰ نے چیک کرنا ہے آپ کو، آپ کھرے ہیں کہ کھوٹے ہیں یہ اللہ تعالیٰ نے چیک کرنا ہے آپ کو، یہ تو آپ کا امتحان گاہ ہے۔ اس امتحان گاہ میں مصیبتیں بھی آئیں گی، تکلیفیں بھی آئیں گی، آزمائشیں بھی آئیں گی۔ اللہ تعالیٰ دیکھیں گے کہ یہ میرا بندہ صبر کر رہا ہے، شکر کر رہا ہے، یہ زندگی کو کیسے گزار رہا ہے، اس کی زندگی کا کسی کو فائدہ ہے، اس کو نقصان ہے، یہ کیا کر رہا ہے، جس مقصد کے لیے میں نے اس کو پیدا کیا اپنی عبادت کے لیے یہ وہ کر رہا ہے، یہ کیا کر رہا ہے انسان۔ ہم بھی جب سبزی بھی لینے جاتے ہیں نا، جب میں یہ اس طریقے کی آیتوں کو پڑھتی ہوں نا تو مجھے ہمیشہ یہ احساس ہوتا ہے کہ ہم تو جب سبزی بھی لیتے ہیں، جب ہم فروٹ بھی اٹھاتے ہیں، تو ہم اگر سبزی اور فروٹ کو اٹھاتے ہوئے دیکھتے ہیں کہ کوئی خراب تو نہیں ہے پیس، کیا ہم گلے سڑے سیب مالٹے کینو ہر چیز اٹھا کے رکھ لیتے ہیں بیگ میں بغیر اس کو چیک کیے کہ ہم نے پیمنٹ بھی دینی ہے؟ اور میں کوئی بھی گلا سڑا فروٹ اٹھا لوں گا، میں آلو اٹھا رہی ہوں، میں پیاز اٹھا رہی ہوں، تو میں کچھ بھی اٹھا کے لے آؤں گی، آؤٹ ڈیٹڈ ہے، گلی ہوئی ہے، خراب ہو رہی ہے، کیا ہم اٹھاتے ہیں ایسے؟ نہیں اٹھاتے نا۔ جب ہم ایک سبزی نہیں اٹھا کے لا رہے، ہم فروٹ نہیں اٹھاتے خراب والا، تو جب اللہ تعالیٰ آزمائیں گے، جب اللہ تعالیٰ دیکھیں گے کہ جنت میں جانے کے قابل ہیں کہ نہیں، یہی تو آزمائش ہے۔ اور میں ہمیشہ یہ بات سوچتی ہوں کہ کوئی ایسا تو نہیں ہوگا نا کہ بڑا سا گیٹ ہوگا جنت کا اور وہ دروازہ کھلا ہوا ہوگا اور جو مرضی آئے گا اور وہ چلا جائے گا قیامت کے دن اندر کہ میں مسلمان تھا، میں نے کلمہ پڑھا تھا، میں مسلمان گھرانے میں پیدا ہوا تھا، اب میری جنت ہے۔ ایسے نہیں ہوگا۔ ہم نے تو اگر بزنس کلاس کا ٹکٹ نہ خریدا ہو نا تو ہمیں کوئی بھی نہیں وہاں بیٹھنے دیتا۔ اگر آپ نے اکانومی کا خریدا تو آپ اکانومی میں بیٹھ کے جاتے ہو، آپ کو تو کوئی بس پہ نہیں بیٹھنے دیتا بغیر ٹکٹ کے۔ کون سا ٹیکسی ڈرائیور اور کون سی بس والا آپ کو بغیر ٹکٹ کے بٹھا لے گا اور بولے گا میں آپ کو منزل پہ پہنچا دوں گا؟ نہیں ہوتا ایسے۔ جب وہ دنیا کے یہ چھوٹے چھوٹے 2-4 پاؤنڈ کے ٹکٹ والے کام نہیں ہم ہو سکتے جب تک آپ نے اس کو ادا نہیں کیا، تو جنت میں ہم ایسے ہی چلے جائیں گے؟ ہم نے تو دنیا کے مطلب کو بھی نہیں سمجھا، اپنی پیدائش کے مقصد کو سمجھنا تو دور کی بات ہے کہ دنیا کیا ہے۔ اور دنیا کیا ہے، آپ کی زندگی کیا ہے؟ آپ کے ہاتھ میں برف کا ایک پیس رکھ لیں اور اس کے بعد آپ نے اس کو بند کیا تو آہستہ آہستہ وہ برف بھی پگھل جاتی ہے۔ آپ کی زندگی، آپ کی دنیا اتنی انریلائبل ہے۔ آپ کی مٹھی میں ریت ہو تو آہستہ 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 وہ ریت بھی آپ کے ہاتھ سے پھسل جاتی ہے۔ یہ ہے دنیا، اتنی حقیر ہے دنیا جس کو ہم نے اتنی عزت دے دی ہے کہ ہم سب کچھ بھول گئے۔ کتنے ہی لوگ اتنی بیمار ہو جاتے ہیں کمانے میں، کما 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 کے کچھ ایسے اداروں میں کام کر رہے ہوتے ہیں جن میں ان کی بریدنگ کا پرابلم ہے، لنگس کا پرابلم ہے، لیکن وہ کیا کرتے ہیں؟ اپنی اولادوں کے لیے، اپنے گھر کے لیے، اپنے سروائیول کے لیے کماتے ہیں۔ اس کمانے میں ظاہر ہے کہ وہ دنیا کے لیے کر رہے ہوتے ہیں، وہ آخرت کے لیے نہیں کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اپنی جان، اپنا مال، ہر چیز لگا دیتے ہیں اس دنیا کے لیے۔ آخر میں بس میں یہ کہوں گی کہ ضرور سوچیے گا اپنی دنیا کے بارے میں، ضرور سوچیے گا کہ میری دنیا کیا ہے میرے ارد گرد جس کو میں نے اپنی دنیا بنا لیا ہے، کیا ہے میری فکریں اس دنیا کی، کیا ہے میری پریشانیاں اس دنیا میں، تو کہاں میں نے جانا ہے۔ ابھی بھی وقت ہے، ابھی بہت اچھا وقت ہے کہ ہم سب بیٹھے ہیں، ہم ریفلیکٹ کر سکتے ہیں، ہم سوچ سکتے ہیں کہ کون سی نیکی کروں۔ کوئی نیکی چھوٹی بڑی نہیں ہے۔ جب آپ کو قیامت کے دن ایک ایک چھوٹی سے چھوٹی نیکی کی ضرورت ہوگی،
جیسے ہر ہر نیکی جو ہے وہ بہترین عمل آپ کو نیکی کی طرف، ایک نیکی کریں گے تو آپ کو ایک اور نیکی کرنے کا موقع ملتا ہے. تو نیکیوں کے پودے لگانے شروع کر دیں. اتنے پودے لگا دیں کہ آپ کو پتہ ہے کہ کچھ پودے فوراً بڑے ہو جاتے ہیں اور کچھ پودے زمانے کے بعد درخت بنتے ہیں. اگر آپ کی نیکیوں کے پودے اس نیت سے لگا رہے ہیں کہ وہ کسی کو فائدہ پہنچائیں گے تو لگا دیجئے. لگا دیجئے، شاید وہ درخت آپ کی زندگی کے بعد بڑے ہوں. شاید ان درختوں کی چھاؤں میں کوئی اگلی نسلیں آ کے بیٹھیں اور آپ کو دعائیں دیں. ابھی بھی وقت ہے. اپنی دنیا کو سمجھیں اور اپنی دنیا کو دنیا کے مطابق ہی جتنی عزت دینی چاہیے اتنی عزت دے کے اپنی آخرت کا سوچیے. آج کے لیے اتنا ہی کافی. عرفانہ ایوب کا. السلام علیکم.